meu filho. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي رب اعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وعجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات إيتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. یہ سورت الاحقاف ہے اور اس کا تعارف اور اس کا زمانہ نزول یہ پچھلے درس میں قدر تفصیل کے ساتھ آ گیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملے 10 سال مکمل ہو گئے تھے، 10ویں سال کا آخری وقت یا 11ویں سال کا شروع تھا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت طائف سے ان لوگوں کو دعوت دے کر واپس آ رہے تھے. اسی سورت کی آیت 29 30 31 اور 32 چار آیتوں میں جنوں کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن سننے کا ذکر آیا ہے، جو اس بات کا پتہ دیتا ہے کہ یہ سورت اس دور میں نازل ہوئی. اور پچھلے درس میں نے ذکر کیا تھا کہ ہجرت سے پہلے، یعنی
یعنی پہلے 13 سالوں کے دوران نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن سننے کے لیے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے بعض معاملات اور جھگڑوں میں بطور فیصل ایک قاضی کی حیثیت سے جنہوں نے حاضری دی، اور ایک مرتبہ نہیں بلکہ قرآن سننا، اپنے فیصلے کروانا، تلاوت قرآن کے موقع پر حاضر ہونا، یہ 6 مرتبہ پیش آیا۔ مختلف مواقع پر 6 مرتبہ جنوں کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ثابت، جن میں سے ایک تو واقعہ صحیح مسلم میں موجود ہے، اور صرف صحیح مسلم میں نہیں بلکہ صحیح مسلم، سنن ابو داود، سنن ترمذی اور مسند امام احمد، حدیث کی معروف کتابوں میں واقعہ موجود ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا کی طرف گئے اور آپ سے جنوں نے قرآن سنا۔ اور دوسرا معروف واقعہ جو کہ دلائل النبوہ بیہقی، تفسیر ابن جریر اور دلائل النبوہ ابو نعیم میں موجود ہے، جس میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، اور ایسے ہی بعض دیگر واقعات بھی ہیں۔ غرض یہ کہ یہ اس دور میں سورت نازل ہوئی ہے جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملے 10-11 برس ہو گئے تھے، اور جن بھی آپ سے قرآن سن رہے تھے اس دور میں، جبکہ ابھی قریب ہی شیب ابی طالب کا واقعہ بھی پیش آیا تھا۔ مشرکین مکہ نے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بائیکاٹ کیے رکھا 3 سال، جو انتہائی سخت زمانہ تھا، اور اس کے ختم ہوتے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب اور تھوڑے ہی عرصہ کے بعد ساتھ ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا کی وفات کا واقعہ پیش آ گیا، اور اس پورے سال کو تاریخ میں عام الحزن کا نام دیا جاتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے غم کا سال۔ ظاہر ہے کہ وہ شفیق چچا، ابھی چند دن پہلے اتفاق سے ان کا نام ایک آدمی کی زبان سے سننے کو ملا، کہہ رہے ہیں حضرت ابو طالب علیہ السلام۔ شفیق چچا اس میں کوئی شک نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت میں تعاون کرنے کے سلسلہ میں کوئی شک نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تحفظ کیا اس میں کوئی شک نہیں، جو بھی کہیں اس میں کوئی شک نہیں، لیکن وہ ایمان نہیں لائے، مسلمان نہیں ہوئے، مرتے مرتے بھی کہاں علی ملت عبد المطلب۔ وہ معروف واقعہ آپ نے سنا ہوا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی موت کے وقت پاس موجود ہیں، آپ قرآن کی دعوت دے رہے ہیں، ایمان کی دعوت دے رہے ہیں، اسلام کی دعوت دے رہے ہیں، اور ساتھ ہی دوسری طرف اپوزیشن بھی موجود ہے، ابو جہل اور اس کے چیلے چانٹے، وہ کہہ رہے ہیں دیکھو ابو طالب، کہیں ایسا نہ ہو کہ مرتے مرتے اپنے بھتیجے کا دین قبول نہ کر لینا۔ آپ کہہ رہے ہیں ایمان لے آؤ، کلمہ پڑھ لو، وہ کہتے ہیں کہ عبد المطلب کا اپنا دین، عبد المطلب کا مذہب، ان کی ملت مت چھوڑنا۔ اور آخری الفاظ، صحیح احادیث میں واقعہ موجود ہے کہ آخری الفاظ جو ابو طالب کی زبان سے نکلے وہ علی ملت رسول اللہ نہیں بلکہ علی ملت عبد المطلب، میں اپنے باپ کی ملت میں سے ہی مر رہا ہوں، ملت پر ہی مر رہا ہوں۔ اب جو مسلمان نہیں ہوا اسے حضرت بھی کہیں، چلے یہاں تک تو گنجائش دی جا سکتی ہے کہ حضرت کہہ لیں، علیہ السلام، لیکن ساتھ علیہ السلام بھی۔ غرض یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ چچا آپ کی
زوجہ محترمہ بھی اسی دور میں فوت ہوئیں جس دور میں اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں یہ سورت نازل فرمائی. اور اس سورت کا آغاز اللہ رب العزت نے فرمایا حامیم حروف مقطعات. ہمارے یہاں پچھلے درس میں ذکر کیا تھا کہ طہٰ اور یاسین, ہمارے لوگوں نے کہا کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام ہیں, تو پھر اب یہاں کیا کریں گے؟ یہ بھی اسی طرح ہے حامیم کاف ہا یا عین صاد, کہیں پانچ حرف, کہیں چار, کہیں تین, کہیں دو, یہ حروف مقطعات ہیں. اللہ رب العزت ان سے کیا مراد لیتا ہے وہ جانتا ہے. البتہ بعض اہل علم نے کہا کہ اللہ رب العزت نے عربوں کو چیلنج دیا کہ یہ وہی حروف ہیں جن سے تمہارا کلام عرب بنتا ہے, انہی حروف پر میرا کلام بھی مشتمل ہے. اگر تم اپنے آپ کو بڑے فصیح, بڑے بلیغ, بڑے یہ اور بڑے وہ, بڑے ادیب بنتے ہو تو اس کلام کے مقابلے میں لے آؤ, قرآن کریم کے مقابلے میں قرآن لے آؤ, قرآن کریم کی 10 صورتوں کے مقابلے میں 10 صورتیں لے آؤ, قرآن کریم کی کسی ایک صورت کے مقابلے میں ایک صورت ہی لے آؤ. اللہ نے فرمایا تم یہ نہیں کر پاؤ گے, وَلَوْ كَانَ بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا, چاہے تم سارے مل کر ایک دوسرے کی مدد کر کے بھی کچھ کرنا چاہتے. اللہ رب العزت نے فرمایا حامیم تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم, یہ کتاب اللہ رب العزت کی طرف سے نازل کی گئی ہے جو کہ بہت ہی زبردست, عزیز, زبردست اور غالب ہے, اور الحکیم حکمتوں والا ہے. یہ کتاب اللہ رب العزت کی نازل طرف سے نازل کردہ ہے. اور یہ رد ہے, یہاں بھی ہے, بعض دیگر مقامات پر بھی ہے. پچھلے درس میں میں نے ذکر کیا تھا کہ اللہ رب العزت نے مشرکین مکہ کے اس اعتراض کا رد کیا. وہ کہتے تھے کہ یہ خود گھڑ لیتا ہے اور کہہ دیتا ہے کہ مجھ پر اللہ کی طرف سے یہ کلام نازل ہو رہا ہے. اللہ رب العزت نے خود ان کا رد کیا اور فرمایا کہ یہ کلام اللہ العزیز الحکیم کی طرف سے نازل کیا گیا ہے. ما خلقنا السماوات والارض وما بينهما الا بالحق واجل مسمى, اللہ نے فرمایا کہ ہم نے آسمانوں کو اور زمین کو اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے, آسمانوں میں ہے, زمینوں میں ہے, یا ان دونوں کے درمیان ہے, آبی, فضائی, بری, بحری, جتنی بھی مخلوقات ہیں اور چاہے جتنی بھی آسمانی مخلوقات ہیں, اللہ رب العزت نے فرمایا کہ انہیں ہم نے بنایا. یہ ساری مخلوقات ہم نے بنائی ہیں. اور ساتھ ہی فرمایا الا بالحق, ہم نے ان مخلوقات کو حق کے ساتھ بنایا, یہ ناحق نہیں ہے, یہ باطل نہیں ہے, یہ کوئی کھیل کھلونا نہیں ہے, بلکہ اللہ رب العزت نے انہیں برحق بنایا ہے. اور اس بات کا ثبوت قرآن کریم کے کئی دیگر مقامات پر بھی ہے کہ اللہ نے زمین و آسمان کو باطل نہیں بنایا. اگر تو سمجھے کہ یہ ایسے ایک کھیل ہے, نعوذ باللہ, اللہ رب العزت نے ایک کھیل بنائی ہے, اللہ نے فرمایا نہیں, اس زمین و آسمان کو, ان میں موجود مخلوقات کو بنانے کے پیچھے ہماری بہت ساری حکمتیں ہیں, یہ کھیل نہیں ہے, ہم نے انہیں باطل اور بلا وجہ نہیں بنایا. اور یہی بات اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے دو دیگر مقامات پر بھی فرمائی ہے. چنانچہ سورہ صاد میں, قرآن کریم سورہ صاد آیت نمبر 27 میں اللہ رب العزت نے فرمایا وما خلقنا السماء والارض وما بینہما باطلا,
آسمانوں اور زمینوں اور جو کچھ ان کے درمیان ہے انہیں اللہ نے باطل نہیں بنایا، ناحق نہیں ہے۔ ذالک ظن الذین کفروا، یہ جو کہتے ہیں باطل ہے، یہ کھلونا ہے، یہ ان لوگوں کا محض ایک گمان ہے جو کہ کافر ہے۔ اور ساتھ فرمایا فویل للذین کفروا من النار، اس قسم کا گمان کرنے والے جو کافر ہیں ان کے لیے جہنم کی آگ ہے اور ان کے لیے بربادی ہے، عذاب ہے۔ اور اسی طرح کی بات اللہ رب العزت نے سورہ آل عمران آیت نمبر 191 میں بھی ارشاد فرمائی، جہاں فرمایا الذین یذکرون اللہ قیاماً وقعوداً وعلی جنوبہم، وہ لوگ اہل ایمان جو اللہ کو ہر حال میں یاد کرتے رہتے ہیں، وہ قیام میں ہوں، وہ بیٹھے ہوئے ہوں، وہ اپنے پہلوؤں پر لیٹے ہوئے ہوں، اور ساتھ ہی فرمایا وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، وہ آسمانوں اور زمینوں کے بارے میں فکر کرتے ہیں، آسمانوں اور زمینوں کے بارے میں وہ فکر کرتے ہیں کہ یہ اتنی بڑی بڑی مخلوقات اللہ نے بلا وجہ پیدا نہیں کر دیں، اور ساتھ ہی ان مخلوقات کو دیکھ کر ان کا ایمان اور بڑھ جاتا ہے کہ یہ آسمان جو بغیر ستونوں کے کھڑا ہے کوئی بہت بڑی ذات ہے جو ان کو کھڑا کیے ہوئے، اسی طرح اتنی بڑی زمین اور اس کا اتنا بڑا انتظام یہ کوئی خود بخود چلنے والی چیز نہیں ہے، بلکہ اس کے پیچھے ایک بہت بڑی قوت کار فرما ہے، اور وہ قوت کس کی ہے؟ اللہ رب العزت کی۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ رب العزت نے ربنا ما خلقت هذا باطلا، اے اللہ ہمارا یہ ایمان ہے کہ تو نے ان زمینوں آسمانوں کو ان میں موجود تمام چیزوں کو باطل پیدا نہیں باطل نہیں بنایا، سبحانکا تو پاک ہے، فقنا عذاب النار، اے اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے محفوظ کر لیں۔ قرآن کریم کے ان دونوں مقامات پر اللہ رب العزت نے اہل ایمان کی طرف سے بھی یہ بات کہلوائی کہ اہل ایمان کہتے ہیں کہ اللہ نے زمینوں کو آسمانوں کو باطل نہیں بنایا، یہ کوئی کھلونا نہیں ہے، اس کے پیچھے اللہ رب العزت کی بہت بڑی بڑی حکمتیں کار فرمایا۔ اور ساتھ ہی فرمایا کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ محض ایک باطل ہے یہ سلسلہ سارے کا سارا، وہ کافر ہیں اور ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے۔ فرمایا ما خلقنا السماوات والارض وما بینہما، ان آسمانوں کو ان زمین کو ہم نے اور ان کے مابین جو کچھ ہے بلا مقصد نہیں بنایا، بلکہ حق کے ساتھ بنایا ہے، وآجل مسمی، اور انہیں ایک مقررہ وقت تک کے لیے بنایا۔ یہ آسمان بن گیا تو ایسا نہیں ہے کہ اب یہ ہمیشہ رہے گا، بن گیا ہے تو ہمیشہ رہے گا، زمین بن گئی ہے تو یہ ہمیشہ رہے گی، ایسا نہیں ہے کہ اللہ رب العزت نے اتنے طاقتور پہاڑ بنا دیے ہیں تو یہ پہاڑ اب یہ ہمیشہ رہیں گے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ان کو ہم نے ایک مقررہ وقت تک کے لیے بنایا، ایک وقت آئے گا نہ یہ زمین ہوگی نہ یہ آسمان ہوگا، بلکہ صرف اللہ رب العزت کی ذات ہوگی اور جس کو وہ چاہے گا وہ باقی رہے گا۔ والذین کفروا عما انذروا معرضون، اور وہ لوگ جو کافر ہوئے انہیں جن باتوں سے ڈرایا جا رہا ہے، انہیں جن باتوں پر متنبہ کیا جا رہا ہے، وہ اسی سے منہ موڑے ہوئے۔ کافر لوگوں کو متنبہ کیا جا رہا ہے کہ ان پوری مخلوقات کا کوئی خالق ہے، ان مخلوقات کو کوئی بنانے والا ہے، ان مخلوقات کو چلانے کے پیچھے ایک بہت بڑی طاقت کار فرما ہے، لیکن ان باتوں سے وہ منہ موڑ رہے ہیں۔ قل ارائیتم ما تدعون من دون اللہ، قل، اے میرے نبی کہہ دیجئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے حکم فرمایا ہے کہ اے میرے نبی ان لوگوں سے پوچھئے، ان لوگوں سے کہیے
ارايتم ما تدعون من دون الله, مجھے بتاؤ تو صحیح, مجھے دکھاؤ تو صحیح, مجھے بتاؤ تو صحیح, ما تدعون من دون الله, جنہیں تم اللہ کے سوا پکارتے ہو, وہ لوگ, وہ مخلوقات, وہ نیک یا بد کوئی بھی ہے جنہیں تم اللہ کو چھوڑ کر پکارتے ہو, مجھے بتاؤ تو صحیح کہ انہوں نے کیا کیا ہے. ماذا خلقوا من الارض, زمین کا کون سا حصہ ہے جو تمہارے ان معبودہ نے باطلا نے بنایا. پوری زمین نہ صحیح, کوئی زمین کا ٹکڑا کہیں کہ یہ ٹکڑا ہمارے فلاں نے بنایا ہے. ان سے کہہ دیجئے ارونی ماذا خلقوا من الارض, کہ ان پیروں نے, تمہارے ان معبودوں نے جن کی تم پوجا کر رہے ہو, تمہارے ان معبودہ نے باطلا نے زمین کا کون سا حصہ تخلیق کیا ہے. ام لہم شرک فی السماوات, یا پھر ان سے پوچھئے, انہیں کہیے کہ بتاؤ ان آسمانوں کی تخلیق میں تمہارے بزرگوں کا کون سا حصہ, تمہارے بزرگوں نے آسمان کا کون سا حصہ تیار کیا. اور یہ اللہ رب العزت نے سال فرمایا ایتونی بے کتاب, اے میرے نبی ان سے کہہ دیجئے ایتونی بے کتاب من قبل ہذا, اس قرآن سے پہلی بھی کوئی کتاب تمہاری بات کی تائید کرتی ہو تو ہمیں لائے کے دیجئے. پہلے اللہ رب العزت کی کتابیں جو نازل ہوئی ہیں, تورات ہے, انجیل ہے, زبور ہے, صحف ابراہیم, صحف موسیٰ علیہ السلام ہے, ان میں سے ہی کوئی بات لائیے جس سے پتا چلے کہ ان زمین و آسمانوں کو بنانے والا اللہ کی سوا کوئی اور بھی, تمہارے بزرگوں نے بھی کچھ کیا ہے. او آثارت من علم, یا پہلے انبیاء کے علوم میں سے کوئی بقیہ بات, کوئی بقیہ چیز, کوئی دلیل ایسی موجود ہو جو اس بات کا پتہ دے کہ ان زمینوں اور آسمانوں کو بنانے میں اللہ کے سوا کسی اور کا بھی ہاتھ ہے. ایتونی, وہ کتاب لاؤ, وہ دلیل لاؤ, وہ ثبوت پیش کرو. ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو, اگر تم سچے ہو تو دلیل دے دو, ہمیں بتا دو کہ ہمارے فلاں نے زمین کا فلاں حصہ بنایا, ہمارے فلاں نے آسمان کا فلاں حصہ تیار کیا, اگر سچے ہو تو کوئی دلیل مہیا کرو. وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ, اس سے بڑھ کر گمراہ کون ہوگا. وَمَنْ أَضَلُّ, اس سے بڑھ کر گمراہ کون ہوگا. مِمَّنْ يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ, جو اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کو پکارتا ہے. اور کسے پکارتا ہے؟ من لا يستجيب له الى يوم القيامه, جو قیامت تک بھی اس کی بات کا جواب نہیں دے سکے گا. ان کو پکار رہے ہیں جو کہ قیامت تک بھی ان کی بات کا جواب نہ دے سکیں گے. وهم عن دعائهم غافلون, اور جواب نہ دے سکنا تو دور کی بات ہے, وہ ان کی دعوت, ان کی پکار سے غافل ہیں, انہیں معلوم ہی نہیں کہ یہ کیا پکار رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں. مشرکین مکہ کی, مشرکین زمانہ کی, کسی بھی زمانہ کے مشرکین کی عقل کے بارے میں آپ سوچ کے دیکھیں کہ وہ کس طرح گھاس چرنے گئی ہوئی ہے. ان چیزوں کو پکارتے ہیں جو سن نہیں سکتے, ان چیز کو پکارتے ہیں جو بول نہیں سکتے. اب ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ اپنے سامنے رکھ کے دیکھیں, جب خداؤں کے بارے میں داخل ہو گئے, انہیں توڑا پھوڑا, ان کا ستیہ ناش کیا, قوم واپس آئی, میلے سے واپس آ کر ناراض ہوئی اور کہا کہ ایک نوجوان, فتن یذکرہم یقال له ابراہیم, ایک نوجوان ان کا ذکر کیا کرتا تھا. ہمارے خداؤں کا معلوم ہے کہ ہمارے معاشرے میں, ماحول میں ایک آدمی ہے جو ان کو نہیں مانتا تھا بلکہ ان کے خلاف باتیں کیا کرتا تھا, اسے لاؤ. ابراہیم علیہ السلام کو لایا گیا. کہتے ہیں کہ ابراہیم
ہمارے خداؤں کا یہ حشر تم نے کیا ہے؟ آپ اندازہ کریں ان کے سوالوں کا. بلکہ سوال کرنے سے پہلے مشرک کا حال عجیب سا ہوتا ہے. سوال کرنے سے پہلے جب دیکھا کہ ہمارے خداؤں کا یہ حشر کیا جا چکا ہے تو آپس میں بیٹھ کے مشورہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اپنے خداؤں کی مدد کے لیے کچھ کرو. قرآن کریم میں یہ بات موجود ہے, اپنے خداؤں کی مدد کے لیے کچھ کرو. یعنی ان کی ٹانگیں کوئی توڑ گیا, ان کی آنکھیں کوئی پھوڑ گیا, ان کے بازو کوئی کاٹ گیا, ان کی مدد کرو, ان کے لیے انتقام لو. اب جس کی مدد تم خود کرتے ہو پھر بعد میں اسی سے مدد مانگتے ہو, پاگل بن کی انتہا ہے یا نہیں؟ اپنے ہاتھ سے پہلے بناتے ہو, اپنے ہاتھ سے تراشتے ہو اور پھر اسی کے سامنے سجدہ کرنا شروع کر دیتے ہو, اپنے ہاتھ سے تیار کرتے ہو اور پھر اسی سے مرادیں مانگنا شروع کر دیتے ہو. مشرک کے پاس عقل ہوتی نہیں, اور خاص طور پر دین کو سمجھنے کی عقل سے تو وہ بالکل ہی عاری ہوتا ہے. ابراہیم علیہ السلام سے کہا گیا کہ انت فعلت ھذا بآلہتنا, ہمارے خداؤں کا یہ حشر تم نے کیا ہے؟ تو ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ تم ان کو پوجتے ہو, ان سے مانگتے ہو, ان کے سامنے لالا کے کھانے رکھتے ہو, اگر ان میں بولنے کی طاقت ہے تو ان سے کہو تمہیں بتائیں, یہ خود تمہیں بول کے بتائیں کہ ان کا یہ حشر کس نے کیا. تو مشرکین نے قبول کیا, کہا ابراہیم تو جانتا ہے کہ یہ بولتے نہیں. یہ بات اللہ رب العزت نے ان کی قرآن کریم میں نکل کی, تو جانتا ہے کہ یہ بولتے نہیں. اللہ رب العزت یہاں فرما رہے ہیں کہ یہ ان لوگوں کو پوچھتے ہیں, من لا یستجیب لہ الا یوم القیامہ, جو قیامت تک ان کی بات کا جواب نہیں دے سکتے. اور جواب لکھ کر یا بول کر دینا بھی مراد نہیں, مراد یہ ہے کہ یہ جو کچھ ان سے طلب کر رہے ہیں ان کی وہ طلب, جو اس سے مانگ رہے ہیں ان کی وہ مرادیں, یہ لوگ قیامت تک بھی پوری نہیں کر سکتے, اور پوری کرنا تو دور کی بات ہے. وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ, وہ سن بھی نہیں رہے, ان کے اس پکارنے سے وہ غافل. اور جن جن کو پکارا جاتا رہا ہے ان کی عموماً دو یا تین قسمیں بیان کی جاتی ہیں, ایک انبیاء صالحین نیک لوگ جو کہ فوت ہو گئے ان کو بھی پکارا جاتا ہے. اب جو آدمی فوت ہو گیا وہ اس دنیا سے گیا, اس دنیا میں تھا نیک تھا, اس دنیا میں تھا اللہ رب العزت اس کی مانتا تھا, اس دنیا میں تھا اس کے پاس کوئی طاقت تھی, جب فوت ہو گیا تو مسئلہ ختم ہو گیا. اب وہ ایسے مقام پر ایک ایسے عالم میں, عالم برزخ میں ہے جس کا اس دنیا سے تعلق ہی منقطع ہو چکا ہے. اب اسے پکارو گے وہ چاہے کتنا نیک کیوں نہیں, وہ پکار کو کیسے سنے گا؟ نبی ہے فوت ہو گیا, ولی ہے فوت ہو گیا, کوئی پیر بزرگ ہے فوت ہو گیا, فوت ہو گیا اس کا معاملہ اس دنیا سے کٹ گیا, اب اس کو پکارنے کا کوئی فائدہ نہیں. اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ وہ تمہاری باتوں کا قیامت تک جواب نہیں دے سکتا, کیونکہ اس عالم سے اس کا تعلق ہی منقطع ہو گیا ہے. اور یہ نیک لوگوں کے بارے میں, زندہ لوگ جو فوت ہو گئے ان کے بارے میں ہیں, اور جن کو اپنے ہاتھ سے بناتے ہیں, تراشتے ہیں, پھر کھڑا کر لیتے ہیں اور اسی کو پوجنا شروع کر دیتے ہیں, وہ تو سیدھی سی بات ہے کہ ان کی بات سن ہی نہیں سکتے. پتھر سے اگر آدمی ایک شکل تیار کر لے اور اسے اپنا خدا مان لے تو ہمیں یقین ہے, بلکہ اب تو ان کے اپنے لوگوں کو بھی یقین ہے کہ یہ سن نہیں سکتے, یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. ان کے اپنے ہندو بتوں کو پوج رہے ہیں, پڑھے لکھے ہندو یہ جانتے ہیں کہ یہ کچھ نہیں کر سکتے, ہمارے بزرگ کرتے آئے ہیں ہم بھی کرتے جا رہے ہیں.
اور یہی معاملہ اب ہمارے مسلمانوں میں بھی آتا جا رہا ہے، قبروں کو پوجنا، قبروں والوں سے، مرے ہوئے فوت شدہ لوگوں سے مانگنا، مسلمانوں کے نوجوان طبقے میں اب یہ رو الحمدللہ بہ رہی ہے کہ یہ نہ سن سکتے ہیں نہ کچھ کر سکتے ہیں، لیکن ابھی وہ ہمت ابھی نہیں آئی کہ وہ ان کا انکار کر دیں کہ ہمارے بڑے کرتے رہے ہم نہیں کرتے. اور بہت سارے الحمدللہ ایسے لوگ موجود ہیں، بہت سارے موجود ہیں کہ ماں باپ قبروں کے پجاری ہیں اور اولاد ان کی قبروں کی انکاری ہے. ماں باپ پجاری، بیٹا انکاری. اور بیٹے کو کیا کہا جاتا ہے؟ کہتے ہیں یہ وہابی ہو گیا، سعودیہ چلا گیا تھا، امارات چلا گیا تھا، کویت چلا گیا، یہ جب سے وہاں سے آیا ہے یہ بگڑ گیا ہے، یہ وہابی ہو چکا ہے. ورنہ صحیح بات یہ ہے کہ عقل مند آدمی پتھر سے کیا مانگ سکتا ہے؟ اللہ نے فرمایا جن کو تم پکار رہے ہو یہ تمہاری بات قیامت تک نہیں سن سکتے، قیامت تک اس کا کوئی رد عمل نہیں پیش کر سکتے. ایک نیک لوگ جو مر گئے، دوسرے یہ پتھر، سورج کو پوجیں، چاند کو پوجیں، پتھر کو پوجیں، درخت کو پوجیں، ان چیزوں کے جواب دینے کا بھی کوئی ایسا سامنے سلسلہ نظر نہیں آ سکتا. اور تیسری چیز ہے کہ کچھ لوگ پہلے سے بگڑے ہوئے ہیں، پہلے سے بگڑے ہوئے ہیں، دوسروں کو بگاڑتے چلے جا رہے ہیں، ان کے عقائد کو خراب کر رہے ہیں، اور پھر وہ اسی طرح بگڑی ہوئی حالت میں مر جائیں اور پیچھے والے ان کو اپنا ولی مان لیں، کیا وہ سن پائیں گے؟ مرنے کے بعد تو اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ اے میرے نبی انکا لا تسمع الموتا، اے میرے نبی تم مردوں کو نہیں سنا سکتے. اگر اللہ کسی کو چاہے تو وہ خاص خاص مواقع پر سنا سکتا ہے، جیسا کہ واقعہ بدر ہے. واقعہ بدر میں مشرکین مکہ کی لاشیں گلنے لگی، بدبو چھوڑنے لگی، تو مسلمانوں نے ان کو گھسیٹ کر کنویں میں ڈال دیا، اور کنویں کے کنارے پر بیٹھ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کچھ باتیں کہیں، زجر و توبیخ کی، ان کے انجام کی، ان کے ساتھ باتیں کی. تو بعض صحابہ نے کہا یا رسول اللہ آپ کن سے باتیں کر رہے ہیں، یہ مر چکے ہیں. تو اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یہ جو اس وقت کنویں میں مشرکین مکہ اور ان کے سردار موجود ہیں، یہ میری بات کو تم سے بھی زیادہ بہتر طریقے سے سن رہے ہیں، کیونکہ انہیں اس بات کا سنانا ان کے انجام کی طرف اور اللہ رب العزت کی قدرت کی طرف اشارہ تھا کہ یہ اس وقت سن رہے ہیں. اللہ جسے چاہے سنائے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی امت کو یہی سبق دیا کہ مردے نہیں سنتے. قرآن کریم میں اللہ نے سبق دیا مردے نہیں سنتے، اور وہ مردہ اگر ساری عمر شرک میں، بدعت میں خود گزار کے گیا، ساری عمر اس نے شرک میں گزاری، مر جانے کے بعد اس کی قبر پر مزار بنا ہوا ہو اور لوگ آ کے پھر اسی سے مانگ رہے ہوں، تو کیا سمجھتے ہیں کہ اب وہ سننا شروع کر دے گا؟ وہ دنیا میں بھی بگڑا ہوا تھا، اب مر گیا تو اس کا معاملہ اور بگڑا ہوا ہے، وہ پیچھے کی کیا سن پائے گا؟ وہ اپنی نہ بیٹھ پائے تب بڑی بات. اللہ رب العزت نے ان احمقانہ حرکتیں کرنے والے لوگوں سے مخاطب ہو کے فرمایا وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ، اس سے بڑھ کر گمراہ کون ہے جو اسے پکارتا ہے جو کہ قیامت تک ان کی باتوں کو نہیں سن سکتا. وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ، اور وہ ان کی پکار سے بالکل غافل ہے، ان کو سن بھی نہیں سکتے. وَإِذَا حُشِرَ النَّاسِ، جب لوگوں کو اکٹھا کیا جائے، یہ حشر کب ہوگا؟ حشر کا میدان تو معروف ہے، میدان حشر یا محشر، وہ میدان جس میں قیامت کے دن سارے لوگوں کو اکٹھا کیا جائے گا، اس میدان کو اکٹھا کرنا حشر. اور میدان
جہاں کٹھے کیے جائیں گے محشر. اللہ رب العزت نے فرمایا وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً, محشر کے میدان میں جب سب لوگوں کو اکٹھا کیا جائے گا لوگ اپنے ان معبودوں کو ڈھونڈتے پھریں گے اور وہ ان کے دوست یا ولی یا ساتھی یا مددگار ہونے کی بجائے ان کے دشمن ہو جائیں گے. وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ, اور وہ کہیں گے کہ ہم تو تمہیں یہ کرتے رہے وہ کرتے رہے, ساری عمر ہماری تمہاری خدمت میں, تمہارے مر جانے کے بعد تیری قبر کی مٹی چاٹنے میں گزری اور اب تو ہمارا انکار کر رہا ہے. تو وہ کہے گا کہ میں نے تمہیں کب کہا تھا کہ میری بات کرو, میں نے کب کہا تھا. حتیٰ کہ یہ بات شیطان کی طرف سے بھی قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے نقل فرمائی ہے کہ شیطان بھی کہے گا کہ یا اللہ ان لوگوں کو میں نے دعوت دی یہ بھاگے چلے آئے, میری ان پہ کوئی قوت ایسی نہیں تھی کہ میں ان کو پکڑ پکڑ کے لا رہا تھا, میں نے ایک طرف بلایا آگے تو بھی بلاتا رہا نہیں گئے. محشر کے میدان میں یہ جتنے باطل معبود ہیں یہ اپنے عبادت گزاروں, اپنے پیروں, اپنے مریدوں, اپنے عبادت گزاروں اپنے مریدوں سے متنفر ہو جائیں گے بلکہ ان کے دشمن ہو جائیں گے. وَقَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ, یہ ان کی عبادت کا انکار کر دیں گے کہ تم نے جو کچھ بھی کیا اپنی مرضی سے کیا, ہماری عبادت تم نے کوئی نہیں کی کیونکہ ہم نے تمہیں اپنی عبادت کے لیے کچھ کہا نہیں. اور اس بات کو بھی اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے کئی مقامات پر ذکر فرمایا ہے. چنانچہ سورۃ العنکبوت, سورۃ العنکبوت میں اللہ رب العزت نے فرمایا ہے وَقَالَ إِنَّمَا اتَّخَذْتُم مِّن دُونِ اللَّهِ أَوْثَانًا مُّوَدَّةَ بَيْنِكُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, إِنَّمَا اتَّخَذْتُم مِّن دُونِ اللَّهِ أَوْثَانًا, تم نے دنیا میں, یہ ابراہیم علیہ السلام کے واقعے میں ہی مذکور ہے, ابراہیم علیہ السلام کہیں گے کہ تم نے دنیا میں آپس کی محبت کے لیے ایک دوسرے کو یا کچھ معبودوں کو بت بنا لیا تھا اور ان کی پوجا شروع کر دی تھی. ثم یوم القیامت یکفر بعضکم ببعض, قیامت کا دن ہوگا, محشر کا میدان ہوگا, تو تم ایک دوسرے کا انکار کرو گے. جیسے مرید ہیں ان کا انکار پیر کر رہے ہیں, اسی طرح دیگر جتنے بھی معبودان باطل ہیں وہ اپنے عبادت گزاروں کا انکار کریں گے, اور صرف انکار نہیں کریں گے بلکہ فرمایا وَيَلْعَنُ بَعْضُكُمْ بَعْضًا, تم آپس میں ایک دوسرے پر لعنت ملامت بھی کرو گے. اب ایک آدمی کی ساری عمر ایک خدمت کرتا رہے, اس کو ہر مہینے, ہر چھ مہینے, ہر سال نظر نیاز پہنچاتا رہے, اس کے لیے مال قربان کرے, جان قربان کرے, ہر طرح کے قربانیاں دیتا رہے, اور اچانک وہ منہ موڑ لے تو کیا دل پہ کیا گزرے گی, زبان سے لعنت ہی نکلے گی نا کہ تیرا ہم نے عمر بھر یہ کیا اور آج تو ہماری طرف پشت کر رہا ہے. اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ ایک دوسرے پر لعنت کریں گے. وَمَا وَاكُمُ النَّارِ, اور فرمایا کہ ان دونوں کا, عابدوں کا معبودوں کا ٹھکانہ جہنم ہوگا. وَمَا لَكُم مِّن نَّاصِرِينَ, اور اس دن ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا, کوئی ایسا نہیں ہوگا کہ جو ان کی مدد کے لیے ان کو پہنچے. اور سورہ مریم میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لِّيَكُونُوا لَهُمْ عِزًّا, ان لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر کچھ لوگوں کو اپنے معبود بنایا تاکہ ان کی کوئی عزت بن جائے, لِيَكُونُوا لَهُمْ عِزًّا, ان کی عزت کا سبب بن جائیں. کَلَّا, اللہ نے فرمایا کہ یہ ہرگز نہیں ہوگا. سَيَكْفُرُونَ بِعِبَادَتِهِمْ, ایک وقت آئے گا کہ یہی معبود ان کی عبادت کا انکار کریں گے. وَيَكُونُونَ عَلَيْهِمْ ضِدًّا, اور نہ صرف یہ کہ عبادت کا انکار کریں گے بلکہ ان کے خلاف باقاعدہ اٹھ کر کھڑے ہو جائیں.
اور ایک تیسرا مقام قرآن کریم کا سورہ یونس ہے، جہاں اللہ رب العزت نے فرمایا وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا، ایک دن آنے والا ہے جب ہم تمام انسانوں کو اکٹھا کر لیں گے، آدم علیہ جمیعًا، آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والے جتنے انسان ہیں ان کو بھی، اور جتنے ملائکہ فرشتے ہیں ان کو بھی، جن ہیں سب کے سب، اور خاص طور پر جن اور انسان جو کہ مکلف ہیں، ان دونوں کو، دونوں مخلوقوں کو اللہ رب العزت فرمایا کہ ہم اکٹھے کر لیں گے، ثم نقول للذین اشرکوا مکانکم انتم وشرکاؤکم، اور پھر ہم جو مشرک ہیں ان کو اور جو ان کے معبودان باطلہ ہیں ان کو، ان سب کو کہیں گے کہ تم یہاں رک جاؤ، محشر کے میدان میں ان کو باقاعدہ یوں سمجھیں کہ ایک طرف کر دیا جائے گا۔ اگر یہ حشر سورہ یاسین میں اللہ رب العزت فرمائے وامتاز الیوم ایہا المجرمون، وامتاز الیوم ایہا المجرمون، اے مجرموں آج ہمارے بندوں سے الگ تھلگ ہو جاؤ۔ اگر اس منظر کو آپ نے تھوڑا سا محسوس کرنا ہو تو آپ ایئرپورٹ کا اندازہ کر کے دیکھ لیں، ایئرپورٹ پہ سواریاں ساری آ رہی ہیں، لائن لگی ہوئی ہیں، جس پہ ذرا سا شک گزرتا ہے کہ اس کے پارٹس پاسپورٹ میں گڑبڑ ہے، جس کے سامان میں عمل میں شک گزرتا ہے تو کیا کہا جاتا ہے؟ تم الگ ہو جاؤ، اس کو دوسری لائن میں یا دوسری جگہ کہا تم جہاں رک جاؤ، یہ لوگ فارغ ہو گئے، تم سے ہم بعد میں نبٹ لیں گے۔ اللہ رب العزت قیامت کے دن محشر کے میدان میں مشرکوں کو بھی اور ان کے معبودان باطلہ کو بھی ایک طرف کر لیں گے اور کہیں گے کہ تم رک جاؤ، مکانکم انتم وشرکاؤکم، تم بھی اور تمہارے شریک بھی جو تم نے ہمارے لیے ہمارے ساتھ کھڑے کر رکھے تھے، یہ سارے کے سارے یہیں رک جاؤ، باقی کیا کریں گے؟ کفار اور مشرکین کو اللہ نے روک لیا اور باقی کو اللہ رب العزت جنتوں کی نعمتوں کی طرف روانہ کر دے گا۔ فَزَيَّلْنَا بَيْنَهُمْ، وہاں صرف یہ روک نہیں دی جائیں گے بلکہ ان کے مابین اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ ان کے مابین پھوٹ پڑ جائے گی، اور پھوٹ کا ذکر تو موجود ہے نا، وہ ان کی عبادت سے انکار کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تمہیں عبادت کا کب حکم دیا تھا، اور لعنت ملامت ایک دوسرے پر کر رہے ہیں، گویا کہ سیدھا سیدھا ان کے مابین پھوٹ پڑ جائے گی۔ وَقَالَ شُرَكَاؤُهُمْ مَا كُنْتُمْ اِيَّانَ تَعْبُدُونَ، اور جو شریک ہیں جن کی یہ عبادت دنیا میں زندگی بھر کرتے رہے، یہ ان سے صاف کہہ دیں گے کہ تم ہماری عبادت کیا ہی نہیں کرتے۔ اب اس میدان میں کس کو یاد ہوگا کہ میرے کون کون سے لوگ ہیں جو میرا پانی بھرتے رہے ہیں، کون کون سے لوگ ہیں جو میرے لیے نذرانے لاتے رہے ہیں؟ محشر کا میدان ہے، وہ سارے کے سارے ان کی ساری کرتوتوں کا انکار کر دیں گے۔ فَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ، کہیں گے کہ آج تمہارے اور ہمارے درمیان گواہی کے لیے اللہ کافی ہے۔ اِن كُنَّا عَنْ عِبَادَتِكُمْ لَغَافِلِينَ، کہ ہم تمہاری عبادت سے غافل، ہمیں تمہاری عبادت کا کوئی پتہ ہی نہیں ہے کہ تم کہاں اور کیسے عبادت کرتے رہے ہو۔ غرض یہ کہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں ایک جگہ نہیں کئی مقامات پر ذکر فرمایا ہے کہ جن معبودان باطلہ کو پکارا جاتا ہے وہ دنیا میں بھی بے جان ہے، بے حس ہے، بے بس ہیں، بے کس ہیں، وہ دنیا میں بھی کچھ نہیں کر سکتے، یہ محض ان لوگوں کی اپنی کم عقلی ہے کہ ان سے مانگتے رہتے ہیں، اور بالآخر محشر کے میدان میں وہ ان کی ان ساری حرکتوں کا انکار ہی کر دیں گے۔ قبر پہ جا کے آدمی مانگنا شروع کرتا ہے، تو کیا کبھی ایسا آپ نے دیکھا ہو کہ واقعی اس کو قبر والے نے دیا؟ دیتا کون ہے؟ اللہ کی ذات دیتا، اللہ ہے۔ قبر والے سے مانگنا شرک ہے، گناہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا ہے کہ آدمی اپنا کام نکالنے کے لیے اللہ کے لیے نظر مانتا ہے، اپنا کام نکالنے کے لیے بندہ اللہ کے لیے نظر مانتا ہے اور کہتا ہے یا اللہ اگر میرا یہ کام تو نے کر دیا تو میں
یہ کروں گا وہ کروں گا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میں عمرہ کروں گا, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میں حج کروں گا. کئی لوگ ایسے ہیں کہ وہ ایسی نظر مان بیٹھتے ہیں کہ یا اللہ ہم اپنا ہمیں اگر تو نے بیٹا دیا. کئی ایسی باتیں سننے میں آتی رہتی ہیں, نظر مان لی تھی کہ اگر بیٹا دیا تو اس کو عالم دین بنائیں گے, بیٹا اس لائن میں نہیں چل رہا, اب ہماری نظر کا کیا ہوگا. بیٹے کو اگر بچپن سے اس لائن پہ چڑھایا گیا ہوتا تو یقیناً چڑھ جاتا. نظر مانتے وقت بات کوئی اور تھی, اب بات اور ہو چکی ہے. بیٹے کو اتنے لاڈ پیار سے اس انداز سے پالا کہ وہ لائن ہی بدل گئی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کوئی اللہ کے لیے بھی نظر مان لے, کہے کہ یا اللہ اگر میرا یہ کام تو نے کر دیا تو میں یہ کروں گا, اس کی نظر اسے کوئی فائدہ نہیں دیتی, کام اللہ اپنی مرضی سے کرے. اللہ کے لیے نظر مانے وہ بھی فائدہ نہیں دیتا, اور اگر جا کے قبر پہ مانگے گا تو قبر والا کیا دے. جو سن نعمت میں گھیرا ہوا ہے, کس حالت میں وہ ہے, اور دنیا میں موجود بھی ہے یا نہیں ہے, اور قبر میں کوئی جس سے مانگا جا رہا ہے کوئی ہے بھی یا نہیں. ہمارے پاک و ہند میں ایسی قبریں معروف ہیں, معروف ہے قبر میں انسان ہی نہیں. وہ گل کیا ہوگا, سڑ گیا ہوگا, کم از کم یہ یقین ہو کہ اس میں انسان دفن کیا گیا تھا. کئی قبریں ایسی ہیں باقاعدہ جانوروں کے ناموں سے مشہور ہیں, دربار ہیں مشہور ہیں, بڑے بڑے ہیں, گھوڑے شاہ. اب یہ تو کوئی مان نہیں سکتا نا کہ کسی انسان کو گھوڑا کہا گیا ہوگا, گھوڑے شاہ. اور باقاعدہ گواہیاں موجود ہیں کہ واقعی وہاں گھوڑے کو دفن کیا گیا, گھوڑے کو دفن کیا گیا, اوپر مزار بنا ہوا ہے. آج تو روزی کمانے کا بہت بڑا ذریعہ یہ ہے کہ کہیں قبر بناؤ اس کے اوپر جھنڈا لگا, ہرے رنگ کا جھنڈا ہو, اور اگر اس سے بھی زیادہ پیسہ کمانا ہے تو اوپر پنجا بھی لگا دو, ساری پارٹیاں اکٹھی ہو جائیں گی, وہ بھی آ جائیں گے, وہ بھی آ جائیں گے. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ کن سے مانگ رہے ہو, یہ کوئی سن نہیں سکتا, کوئی کچھ کر نہیں سکتا, یہ تو تمہاری بات سے بھی غافل ہے. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا, اور جب ان پر ہماری آیات تلاوت کی جاتی ہیں, آیاتنا بینات واضح آیات, جب ان کی تلاوت کی جاتی ہیں, قال الذين كفروا للحق لما جاءهم, جب حق ان کے پاس آ گیا تو اس وقت کافر لوگ کہتے ہیں, هذا سحر مبین, کہ یہ تو کھلا ہوا جادو. اللہ رب العزت کہہ رہا ہے کہ ہماری آیات, ہمارے قرآن کریم کی آیات جب پڑھی جاتی ہیں, یہ قرآن ان کے سامنے پیش کیا جاتا ہے, تو وہ بجائے اس کے کیسے کلام الہی مانے کہتے ہیں کہ نہیں یہ کوئی جادو ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جادوگر کہا گیا, نبی کو جادوگر کہا گیا اور قرآن کو جادو قرار دیا گیا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جادوگر کہنے اور قرآن کو جادو قرار دینے کے پیچھے کوئی وجہ بھی تو نظر آتی ہے یا نہیں. ایک میٹنگ کی, اس میں طے کیا کہ حاجیوں کو ہم نے یہ اور یہ کہنا ہے, کسی اور بات پر متفق نہیں ہو پائے, بالآخر ایک ہی بات پر متفق ہو پائے کہ کہو جادوگر. ہر بات پہ کوئی نہ کوئی اعتراض کر رہے ہیں, یہاں آ کے جو تجویز دینے والا ہے وہ کامیاب ہو گیا. کہاں, میاں بیوی میں لڑائی, ماں بیٹے میں لڑائی, بھائی بھائی میں لڑائی, ایک بھائی ادھر بات سنتا ہے وہ اس کو چھوڑ کے چلا جاتا ہے, بیٹا سنتا ہے ماں باپ کہتے رہیں چھوڑ کے چلا جاتا ہے, یہ جادو نہیں تو اور کیا ہے. اس بنیاد پر سارے لوگ بلاخر اکٹھے ہو گئے کہ اس آدمی کی زبان میں اتنی تاثیر ہے جیسا کہ جادو کر دیتا ہے. اس بنیاد پر کفار نے قرآن کریم کے بارے میں بھی یہ کہہ دیا کہ یہ کلام یقیناً ہم لوگوں میں سے تو کسی کا ہو نہیں سکتا, اور یہ بھی ان کو اندر اندر معلوم ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے, اس کا کلام نہیں ہے. لیکن اس کلام کی اثر انگیزی کو دیکھ کر کہتے ہیں, جب ان پر اللہ کی آیات, اللہ کے قرآن کریم کی تلاوت کی جاتی ہے تو جو لوگ کافر ہیں وہ کہتے ہیں, ھذا سحر مبین,
یہ تو کھلا ہوا جادو ہے. اور اس قرآن کریم کو جادو کہنا تو کفار کا کام ہے, لیکن اس قرآن کریم کے اثر سے تو ہم انکار نہیں کر رہے نا. اس کا اثر جادو سے بھی زیادہ ہے, حتیٰ کہ جادو کو نکالنے کے لیے یہ قرآن کریم. اگر کسی کو جادو کر دیا گیا ہو تو قرآن کریم کی آیات پڑھنے سے اس میں جادو نہیں رہتا. کسی میں جن گھس جائے وہاں جن نہیں رہتا. اگر صحیح معنوں میں قرآن کریم کی کوئی تلاوت کرے تو کہتے ہیں ھذا سحر مبین ام یقولون افتراہ. اگر یہ سحر نہیں, اگر یہ جادو نہیں تو کہتے ہیں کہ اس نے خود بخود بنا لیا, اپنی طرف سے گھر لیا ہے اور کہتا ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے. قل ان افتریتہ, اے میرے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ اگر یہ قرآن میں نے خود گھڑا ہے, فلا تملکون لی من اللہ شیئا, تو پھر ظاہر ہے کہ اگر میں نے خود گھڑا, اس کی نسبت اللہ کی طرف کر دی, تو یہ بہت بڑا جرم ہے, اور پھر اس جرم پر اللہ تو مجھے نہیں چھوڑے گا. فرمایا کہ اے میرے نبی ان سے کہہ دو کہ میں اللہ کے سامنے تمہارے لیے کوئی چیز کسی چیز کا مالک نہیں. اگر اللہ نے مجھے یہ باتیں گھڑنے پر پکڑنا چاہا, فلا تملکون لی من اللہ شیئا, تم مجھے اس اللہ سے بچا نہیں سکتے ہو. معنی یہ کہ میں جانوں اور میرا رب جانے, اگر میں قرآن گھڑ کے اللہ کی طرف منسوب کر سکتا ہوں تو اس کی ذمہ داری مجھ پر ہے. ہوا اعلم بما تفیضون فیہ, یہ جو تم باتیں کیا سن رہے ہو, اللہ ان کو تم سب سے زیادہ بہتر جانتا ہے. کفا بہی شہیدا بینی وبینکم, میرے اور تمہارے مابین اللہ شاہد کافی, اللہ گواہ کافی ہے کہ میں گھڑتا ہوں یا نہیں گھڑتا, اور تم مجھ پر الزام لگا رہے ہو یا سچ کہہ رہے ہو, اس بات پر میرے تمہارے درمیان اللہ گواہ ہے. وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ, اور وہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. معنی یہ کہ اے مشرکو, میرے نبی پر الزام لگانا چھوڑ دو, اب بھی توبہ کر لو, ایمان لے آؤ, اللہ رب العزت غفور رحیم ہے, وہ پہلے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا اور تمہیں اپنے بندے بنا لے گا. اللہ رب العزت مجھے اور آپ سب لوگوں کو قرآن کریم پڑھنے, سننے, سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آگے آیت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے, اللہ فرما رہے ہیں, قل ما كنت بدعا من الرسل, کہہ دیجئے اے میرے نبی کہ میں کوئی نیا رسول نہیں. بدعا, یہاں لفظ بدعت بھی ہے, اس کی تشریح بھی انشاءاللہ اگلے درس میں کریں گے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب لوگوں کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. کہا کہ ہمارے ایک ساتھی جن کا نام ہے نصر اللہ, وہ بیمار ہیں, دعا کریں کہ اللہ رب العزت انہیں شفاء کاملہ عطا فرمائے. ہمارے بڑے بھائی پر فالج کا حملہ ہوا ہے, لیکن الحمدللہ بہت ہلکا پھلکا تھا. ان کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ رب العزت ان کو بھی شفاء کاملہ عطا فرمائے. ایک سوال پچھلے درس میں, سوال نہیں کی پرچی پچھلے درس میں کسی نے دی تھی اور کہا تھا, شاید آپ, میں نے پڑھ کے بھی سنائی تھی, کسی نے کہا کہ شاید یہ بیماری پریشانی آپ کے ذریعے حل ہو جائے, اور ٹیلی فون دیا تھا, ٹیلی فون میں نے دو ایک مرتبہ کیا ہے, کوئی رسپانس نہیں مل رہا. اگر کسی نے آج بھی ہے تو کم از کم ٹیلی فون پر, میں نے ٹیلی فون بھی کیا, مس کال بھی چھوڑا, دو مرتبہ ٹرائی کی, لیکن کسی نے کوئی جواب نہیں دیا. صحیح طور خانہ کعبہ کو قیامت کے قریب ایک آدمی توڑ دے گا, اس کے بارے میں تھوڑی وضاحت چاہیے. یہ صحیح بات ہے, اس میں وضاحت والی کیا بات ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, ایک حبشی
آئے گا، ظاہر ہے کہ اکیلا تو نہیں ہوگا، اس کے ساتھ لوگ ہوں گے، لشکر ہوگا، اور وہ خانہ کعبہ کو توڑ دیں گے، اور یہ قیامت کے قریب جا کے قرب قیامت کی نشانیوں میں سے ہے۔ عمرہ کے دوران لوگ خانہ کعبہ کی دیوار پکڑ کر دعا مانگتے ہیں، عمرہ ہو یا حج ہو یا ویسے ہی کوئی جائے، خانہ کعبہ کے لیے ایک خاص جگہ ہے، خانہ کعبہ کی ایک خاص جگہ ہے جس کو ہاتھ لگانا، بوسہ دینا، اپنی پیشانی، اپنا سینہ، اپنے گھٹنے، پاؤں، جو لگ سکے وہ لگانا جائز ہے، اور اس جگہ کا نام ہے ملتزم۔ التزم یلتزم عربی میں ہوتا ہے چمٹنا، التزام کرنا کہتے ہیں نا، کہ بھائی اپنے وعدوں کا التزام، پابندی، اپنا وعدہ کیا ہے تو وعدے پہ چمٹ جاؤ، یعنی پکے ہو جاؤ۔ التزام ملتزم کون سی جگہ ہے؟ حجر اسود سے لے کر باب کعبہ تک، یہ کونا مثلا حجر اسود کا ہے، یہاں سے لے کے یہاں باب کعبہ ہے، یہ جگہ ملتزم ہے۔ اس جگہ کو پکڑنا، اس جگہ کو ہاتھ لگانا، اس جگہ پہ جسم کا کوئی بھی حصہ لگانا جائز ہے، ثابت ہے، لگانا چاہیے اگر وقت مل جائے، یا صرف ہاتھ لگا سکتے ہیں رکن یمانی پہ، وہاں بوسہ دینا ثابت نہیں ہے، اشارہ کرنا بھی ثابت نہیں، صرف ہاتھ لگا سکتے ہیں۔ اور حجر اسود کے بارے میں تو آپ جانتے ہی ہیں، وہاں بوسہ بھی دے سکتے ہیں، ہاتھ بھی لگا سکتے ہیں، یہ نہ ہو تو کوئی چھڑی وغیرہ لگا کے اس کو بوسہ دے سکتے ہیں، ہاتھ لگائیں تو ہاتھ کو بوسہ دے سکتے ہیں، اگر تینوں شکلوں میں کوئی شکل نہ ہو تو بالآخر اشارہ کر سکتے ہیں، یہ مقام صرف حجر اسود کا۔ اب جو آپ دیکھتے ہیں کہ بیت اللہ کے چاروں طرف لوگ چمٹے ہوئے ہوتے ہیں، وہ ان کی اپنی مرضی ہے، جہاں چاہیں چمٹ جاتے ہیں، یہ تو بیت اللہ ہے، بہت بڑی جگہ ہے، یہاں والوں سے تو آدمی تھوڑا سا صرف نظر بھی کر سکتا ہے، لوگ تو قبروں میں چمٹے ہوئے ہوتے ہیں، قبروں پہ چمٹے ہوئے ہیں، گھوڑے شاہ کی قبر، اب اس پہ بھی غلاف بھی چڑھا ہوا ہے، غلاف کو چوما جا رہا ہے، اس پہ جا کے مرادیں مانگی جا رہی ہیں۔ غرض یہ کہ بیت اللہ کا ایک دو تین، یہ تین مقامات خاص ہیں جہاں ہاتھ لگایا جا سکتا ہے یا چمٹا جا سکتا ہے۔ کہتے ہیں کہ اسلام میں والد کے حقوق کی اہمیت، اکثر لوگ والدہ کی اہمیت ہی سمجھتے ہیں، والدین دونوں ہی بہت ہی بڑی اہمیت کے مالک ہیں، ماں، صحیح بات یہ ہے کہ ماں کے حقوق والد سے زیادہ ہیں، لیکن اس کا یہ معنی نہیں کہ والد کا کوئی حق نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابی نے پوچھا، من احق بے صحبتی یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ مستحق کون ہے؟ تو فرمایا امک، دوسری مرتبہ فرمایا امک، تیسری مرتبہ فرمایا امک، اور چوتھی مرتبہ فرمایا ابوک۔ والد کو کوئی حق حاصل ہوا یا نہیں ہوا؟ تھوڑا صحیح، لیکن ہے تو صحیح نا، اب یہ تو نہیں کہ ماں ہی سارا کچھ ہے اور باپ کچھ بھی نہیں۔ اس سے بڑھ کر ایک اور حدیث ہے، یہ ہے خدمت کے سلسلہ میں، کہ زیادہ سے زیادہ خدمت ماں کی کرو، اور بعد میں دوسرا درجہ جو ہے وہ والد کا ہے، دو میں سے دوسرا تو ہو جائے گا، چاہے 25% حق ہے یا 75%، دو میں سے دوسرا۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہارا باپ تمہارے لیے جنت کا دروازہ ہے، چاہو تو دروازے کو سنبھال لو، چاہو تو دروازے کو ضائع کر دو۔ اب باپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت کا دروازہ کرا دے رہے ہیں، اب ایک آدمی اپنے راستے میں دروازہ ہی اپنا بند کر لے تو ظاہر ہے کہ وہ داخل نہیں ہو پائے گا، اپنے ہی گھر کے دروازے کو تالا لگا لیں، بند ہو گیا، باپ کی خدمت سے ہاتھ کھینچ لیں، آپ نے گویا کہ اپنے ہاتھوں سے اپنے لیے جنت کا دروازہ بند کر لیا ہے۔ باپ کا بہت بڑا مقام ہے، جو تھوڑا سا موازنہ کیا جاتا ہے اس میں ماں کا تھوڑا زیادہ ہے، ماں کا زیادہ ہے، ماں 9 مہینے پیٹ میں رکھتی ہے، 2 سال تک دودھ پلاتی ہے اور تربیت کرتی ہے، چھوٹے بچے کو کھلاتی ہے پلاتی ہے، خود کھائے نہ کھائے اس کو کھلاتی، وہ جو خدمت ہے بچے کی، اس کے عوض بچے پر ماں کا حق باپ سے زیادہ ہے۔ لیکن وہ جو کھلا رہی ہے، سیب کھلا رہی ہے، تو کہاں سے آتا ہے؟
باپ دے رہا کما کے اور کہاں سے ماں تو نہیں نہ لا رہی وہ باپ ہی لا رہا ماں کا کھلانا بہت بڑی بات ہے لیکن کما کے لانے والا باپ ہی ہے روزے کی دعا ذہب دمع یہ دعا روزہ کھولنے سے پہلے پڑھنا چاہیے یا روزہ کھولنے کے بعد یہ دعا ذہب دمع پیاس چلی گئی وبتلت العروق انتڑیاں گیلی ہو گئیں وثبت الاجر انشاءاللہ اور اللہ کے یہاں اجر ثابت ہو گیا یہ جب آپ روزہ کھولیں پانی وانی پی لیں گلاس سکنج بھی پی لیں دودھ پی لیں اور ساتھ ہی یہ دعا مانگ لیں روزہ کھولنے سے پہلے یہ مانگنا ضروری نہیں اس کے الفاظ یہ بتا رہے ہیں یعنی کچھ گلاس پانی کا پی لیں اور اس کے بعد کہیں ذہب ذما ہو پیاس گئی وبتلت العروق انتڑیاں آنتیں گیلی ہو گئیں تر ہو گئیں وثبت الاجر ان شاء اللہ اور ہمارا روزے کا اجر بھی اللہ کے یہاں باذن اللہ ثابت ہو گیا محفوظ ہو گیا کیا آپ روز افطار نفل روزہ رکھ سکتے ہیں اکیلا نفل روزہ جمعہ کے دن رکھنا اکیلا نفل روزہ صرف خاص کرنا جمعہ کو خاص کرنا ہفتہ کو اور خاص کرنا اتوار کو یہ دن مخصوص ہیں کوئی عیسائیوں کا کوئی یہودیوں کا کوئی مسلمانوں کا اکیلا صرف کسی خاص نظریے سے مخصوص کر لینا اکیلے دن کو وہ صحیح نہیں جمعہ کا روزہ رکھ سکتے ہیں اگر جمعرات کا ساتھ ہے جمعہ کا روزہ رکھ سکتے ہیں اگر ہفتے کا ساتھ ہے اسی طرح ہفتے کا رکھ سکتے ہیں اگر جمعہ ہے جمعہ ہفتہ دو ہیں ہفتہ اتوار دو ہیں اتوار پیر ہیں یا ہفتہ اتوار ہیں دو کر لیں تو جس دن کا چاہے رکھیں لیکن اکیلے اکیلے بعض دنوں کے روزے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے جادو کے اثرات ختم کرنے کا اسلام میں کیا طریقہ کار ہے جادو کے اثرات ختم کرنے کا طریقہ سب سے بہترین قرآن کریم ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا گیا اور اس جادو کا اثر زائل کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قرآن کریم میں آخری دو صورتیں سورۃ الفلق اور سورۃ الناس قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس نازل ہوئیں یہ اب الگ بات ہے کہ کچھ لوگوں کو یہ قرآن بھی ہضم نہیں ہوتا وہ کہتے ہیں کہ نبی پاک پر جادو ہوا ہی نہیں صحیح بخاری میں موجود ہے کہ نبی پاک پر جادو ہوا اور یہ اپنے دماغ کی کوڑیاں ملاتے رہتے ہیں کہ نہیں ہوا اور کچھ وہ ہیں حد سے بڑے ہوئے وہ کہتے ہیں جادو نام کی کوئی چیز ہی نہیں اب ان کا کیا کریں جادو نام کی کوئی چیز ہی نہیں قرآن میں جادو کا ذکر حدیث میں جادو کا ذکر وہ کہتے ہیں جادو نام کی کوئی چیز ہی نہیں اور جادو کا اثر زائل کرنے کے لیے یہاں رقیہ شریعہ بعض علماء پڑھ رہے ہیں رقیہ شریعہ آپ بھی پڑھ سکتے ہیں گھر میں پڑھ سکتے ہیں اور خود زیادہ بہتر یہ ہے کہ شوہر بیوی کے لیے بیوی شوہر کے لیے ماں باپ اپنی اولاد کے لیے پڑھے کہیں ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں ہے کچھ مخصوص آیات ہیں وہ پڑھی جائیں تو انشاءاللہ جادو کا اثر زائل ہو جائے گا کیا یہاں سعودی عرب میں کوئی ایسے صاحب ہیں جو یہ بتا سکیں کہ فلاں شخص پر جادو کس نے کیا ہے یہ دنیا میں کوئی نہیں ہے سعودی عرب تو دور کی بات ہے ایسا آدمی دنیا میں کوئی نہیں سوائے اس کے کہ ہمارے یہاں تو معلوم ہے نا گھوڑے شاہ کے مزار پر بیٹھا ہوا آدمی بھی کہے گا کہ جو پوچھنا ہے ہم سے پوچھ اب نعرے مارنا دعوے کرنا اور بات ہے علم غیب سوائے اللہ کے کسی کو نہیں فرشتے کو نہیں نبی کو نہیں ولی کو نہیں پیر کو نہیں فقیر کو نہیں یہاں ایسا کوئی صاحب کیسے ہو سکتا ہے اور یہاں تو الحمدللہ سعودی عرب میں کسی کا دعویٰ بھی ایسا نہیں اور اس کا توڑ بھی کریں نام اور پتہ بھی بتائیں آپ ان کے گھر بھی کہیں ساتھ لے کے جائیں جادو کے طور کے مختلف طریقے اسلامی نقطہ نظر سے کیا ہیں ہماری کتاب الحمدللہ چھپ چکی ہے جنات و جادو کا علاج جس کے نیچے آپ دیکھیں گے دوسری لائن میں لکھا ہے جو آپ خود کر سکتے ہیں ہمارے پاس آنے کی ضرورت نہیں ہے وہ علاج آپ خود کریں اور اگر ہارڈ کاپی نہیں ملتی ہمارے ویب سائٹ پر وہ کتاب موجود ہے فری ڈاؤن لوڈ ہے جو چاہے بنگلور سے چھپی پاکستان سے چھپی وہ نہیں ملتی تو ویب سائٹ سے آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں اور فری میں پڑھیں وہاں سارے طریقے موجود ہیں اللہ رب العزت جن کو کوئی ایسا اثر ہے اللہ تعالیٰ ان کو شفا کاملہ عطا فرمائے الراف کے معنی کیا ہے
کیا اس کے معنی جنت اور جہنم کے بیچ کے لوگ نہیں، وہ آراف ہے، اصحاب الآراف، وہ لکھنے میں کچھ عراف کر دیا ہے. عراف اصل میں کچھ لوگ جو بیٹھے ہوتے ہیں، جیسے طوطا لے کے بیٹھا ہوا ہے ایک آدمی مارکیٹ میں، طوطا لے کے بیٹھا ہوا ہے، وہ آتے جاتے لوگوں کی قسمت بتا رہا ہے اور اپنی بد قسمتی کا کبھی سوچا ہی نہیں. روڈ پر بیٹھا ہوا ہے اور دو دو روپے چار چار روپے اکٹھے کر کے شام کو ذلیل ہو کے گھر جاتا ہے. دن بھر کی دھول، گھوڑے گزر رہے ہیں، گدھے گزر رہے ہیں، ہمارے تو تانگے گھوڑے گدھے لید گرد و غبار، اپنی قسمت کا پتہ نہیں اور دوسروں کی قسمت بتاتا رہتا ہے. عربی میں اس کو عراف کہتے ہیں. یہ آپ نے عراف لکھا، یہ آراف ہے، یعنی پہلے الف پھر عین، آگے را الف اور فا آراف. قرآن کریم کی سورۃ الاعراف، قرآن کریم کی سورۃ الاعراف ہے. یہ وہ جگہ ہے جو جنت اور جہنم کے درمیان ہے. سورہ مائدہ نمبر 5 آیت نمبر 44 کا ترجمہ اور تفسیر بیان کریں. اب یہ آیت نکالیں گے، ترجمہ تفسیر انشاءاللہ اگلے درس میں بیان کریں گے. اللہ رب العزت مجھے اور آپ سب لوگوں کو نیک عمل کی